दोस्तों, आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते का दिन आ चुका है। आप लोगों ने आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते के दिन अपने हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार ये वजीफा पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि हफ्ते के दिन ये वजीफा 3 बार पढ़ते ही नसीब बदल जाता है। जो लोग जल्द कामयाब होना चाहते हैं, अर्जेंट अपनी ख्वाहिशात को पूरा कराना चाहते हैं, रातों रात अमीर व कबीर होना चाहते हैं, जो कहते हैं कि वजीफे फायदे नहीं देते, आज ये वजीफा करने की देर है, एक दिन के अंदर नताइज मिल जाएंगे। अल्लाह वालों, इसे दौलत वाला हफ्ता भी कहा जाता है। रबीउल अव्वल के महीने को ईद का महीना कहा जाता है। इस महीने को बहार का महीना कहा जाता है। अल्लाह वालों, देखते ही देखते ये महीना भी अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। अभी भी वक्त है, अभी भी मौका है। रब्बे करीम से मांग लीजिएगा, इंशाअल्लाह मेरा रब आपकी खाली झोलियों को भर देगा। और आज इस हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ने के बाद अगर कोई रब्बे करीम से औलाद मांगेगा, औलाद मिल जाएगी। नौकरी मांगेगा, नौकरी मिल जाएगी। शादी के लिए मकरूज है, कर्ज से निजात के लिए मकसद जितना बड़ा हो मिलकर रहता है। सिर्फ आप लोगों ने आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते के दिन अपने हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार इस अमल को पढ़ना है और रब्बे करीम से हाथ फैलाकर मांगना है। अल्लाह गैब से अता फरमाएगा और इतना अता फरमाएगा कि दोबारा कभी किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ेगा, कभी किसी के सामने मोहताजगी का शिकार होना नहीं पड़ेगा। ये मौका साल में एक बार आता है और जो बंदा इस मौके की कदर करता है वो पूरे साल के रिस्क दौलत का इंतजाम करा लेता है। अल्लाह वालों, हफ्ते का दिन तो कबूलियत का दिन है। आसमान से फरिश्ते अल्लाह की नेक मखलूक जमीन पर आती है और मांगने वाले की झोलियां भर जाती है। हफ्ते के दिन तो अल्लाह करीम मांगने वाले को बिन मांगे अता फरमाता है। और आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते का दिन है। नसीब और तकदीर बदल जाती है। अल्लाह वालों, आज का दिन अल्लाह को राजी करने का, अल्लाह को मनाने का, अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करने का दिन है। और ये हफ्ता जब माह रबीउल अव्वल के महीने में आ जाए, याद रखिएगा कि रबीउल अव्वल का महीना तमाम महीनों का सरदार महीना है। जिस तरह रमजान के महीने की कीमत कितनी ज्यादा है, लोग रमजान के रोजे रखते हैं, अल्लाह से अपनी हर हाजत को पूरा करवाते हैं, रहमतों बरकतों से झोलियां भरते हैं। लेकिन रमजान के महीने की कदर कीमत सिर्फ इसलिए है कि इस महीने में कुरान मजीद नाजिल हुआ। और माह रबीउल अव्वल तमाम महीनों का सरदार सिर्फ इस वजह से है कि इस महीने के अंदर साहिब कुरान आए, जिन पर कुरान मजीद नाजिल हुआ, वो हस्ती इस महीने में आए। अल्लाह वालों, इस महीने की कदर कीमत इतनी ज्यादा है कि अगर बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मेरी आपसे बस इतनी गुजारिश है कि आज माह रबीउल अव्वल का महीना अपने इख्तिताम को पहुंचने वाला है। ये चंद दिन आपके पास हैं, रब्बे करीम से अपनी झोलियां भरवा लें। जो मांगना चाहते हैं मांग लीजिएगा, जिस काम को, जिस चीज को आपकी अकल, इंसानी अकल नामुमकिन कहती है कि ये काम हो नहीं सकता, तो आज माह रबीउल अव्वल के इस मुबारक दिन 23 तारीख के दिन, हफ्ते के दिन, आपने इस बाबरकत अमल को मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। आज रब्बे करीम से मांग कर देखिएगा, इंशाअल्लाह मेरा रब आपको अपने खजाने गैब से अता करेगा और आपकी हर नामुमकिन हाजत को मुमकिन बना देगा। अल्लाह वालों, इस महीने में आज ना मांगोगे तो कब मांगोगे? ये मांगने का वक्त है, कबूलियत की घड़ियां हैं। आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते के दिन ये वजीफा हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। रब्बे काबा आपको झोलियां भर भर के नवाजेगा। अल्लाह वालों, 1 लाख मांगोगे, अल्लाह पाक 70 लाख से नवाजेगा। आज के दिन 70 गुना ज्यादा मिलेगा।
اللہ پاک اپنے محبوب کی آمد کے مہینے میں لوگوں کو کتنا نوازتا ہے، اس بات سے اندازہ لگائیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آمد کا وقت ہوا، جب سرکار دو عالم کی ولادت کا دن آیا، تو اللہ رب العزت نے پوری دنیا میں صرف بیٹے پیدا کرے، ایک بیٹی کو بھی پیدا نہیں کیا، صرف اس وجہ سے کیونکہ جو کفار مکہ کے لوگ تھے، جو دور جہالیت کے لوگ تھے، وہ بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے طور پر جشن منایا اور صرف بیٹیوں کو ہی پیدا کیا۔ اللہ والوں، یہ میرے رب کا کرم ہے، یہ میرے رب کا فضل ہے جو ماہ ربیع الاول میں موسلا دھار بارش کی طرح برستا ہے۔ آج ہمیں اللہ پاک کی بارگاہ میں منگتا بھکاری فقیر بن کر اللہ پاک سے مانگنا ہے۔ جتنا زیادہ مانگیں گے اللہ پاک اتنا زیادہ آپ کو عطا کرے گا، جتنا زیادہ آپ کا اللہ رب العزت کی ذات پر توکل مضبوط ہوگا اللہ پاک اتنا ہی زیادہ آپ کو نوازے گا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا۔ اللہ والوں، ایک بات اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر بتائیں، کیا قرآن پڑھنے سے فائدہ نہیں ملتا؟ 100% ملتا ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ قرآن فائدہ نہیں دے گا پھر کون فائدہ دے گا؟ اور اس مہینے میں ربیع الاول شریف کے مہینے میں نبی پاک کی ولادت کے مہینے کے اندر تو لوگوں کو پورے سال کا رزق ملتا ہے، پورے سال کا رزق اور مال و دولت قسمت میں لکھ دیا جاتا ہے۔ آج کا یہ خاص عمل پڑھنے والے پورے سال کے فائدے اٹھاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے کرنا ہے۔ اور ایک چیز کا دھیان رکھیں کہ جب بھی اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا شروع کریں تو آپ لوگوں نے اپنی نظروں کو ادھر ادھر نہیں دوڑانا۔ بہت سے لوگ وظائف بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، کبھی آسمان کی طرف دیکھیں گے، کبھی زمین کی طرف، کبھی دیواروں کی طرف۔ بھائی آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ادب تو یہ کہتا ہے کہ نظریں اٹھے نہ، نظریں جھکا کر، بلکہ آنکھوں کو بند کر لیں اور یوں محسوس کریں دنیا جہان سے تعلق ختم۔ آپ لوگ روضہ رسول کی بارگاہ میں موجود ہیں، اللہ پاک کی بارگاہ میں ہیں، یا روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں بیٹھ کے یہ عمل کر رہے ہیں۔ اس طرح سے کریں، کھو کے کریں، انشاءاللہ العزیز ضرور فائدہ ہوگا۔ نہیں فائدہ ہوئے میرا گریبان پکڑ لینا، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں قرآن فائدہ دے گا۔ بس آپ لوگوں نے قرآن پاک کو اس طرح سے ہی پڑھنا ہے جس طرح سے پڑھنے کے آداب بتائے گئے۔ باوضو مصلی پر بیٹھیں، آنکھوں کو بند کریں، نبی پاک کے درود بھیجیں اور وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک اتنا نوازے گا، اتنا عطا کرے گا کہ آپ کے گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ اللہ والوں، یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ صبح آپ لوگ عمل کریں گے تو شام تک ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ شام کو پڑھیں گے، رات تک آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، کیونکہ ہفتے کا دن بڑا ہی مقبول اور قبولیت کا دن ہے۔ اور ماہ ربیع الاول کی 23 تاریخ ہفتے کے دن جو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، یہ شام ہونے سے پہلے نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ جس حاجت کے لیے اللہ کریم سے مانگ رہے ہیں وہ حاجت آپ کے حق میں بہتر ہے، تو آپ کو شام ہونے سے پہلے انشاءاللہ مل جائے گی، حاجات پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں تو آپ کو نہیں ملے گی، کیونکہ یہ وظیفہ فوری طور پر آپ کے نتائج کو سامنے لے کر آتا ہے۔ اب جو بندہ ایک دن کے اندر اپنے نصیب اور تقدیر کے فیصلے کروانا چاہتا ہے وہ آج اس عمل کو کسی صورت نہیں چھوڑے۔ آج کا وظیفہ خاص ان بہنوں کے لیے ہے جن کے گھر میں جوان بیٹیاں موجود ہیں۔ بیٹی والے پریشان ہو جاتے ہیں، ایک تو رشتہ نہیں آتا، اگر رشتہ آتا ہے تو پیسہ گاڑی اور بڑی بڑی جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ آج یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، اللہ آپ کو اتنا نواز دے گا کہ وہ دنیا والے خود آپ کے پاس رشتہ لے کر آئیں گے۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا، رشتہ خود چل کر آئے گا۔ جس رشتے کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں، آج ماہ ربیع الاول کی 23 تاریخ ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد رشتے خود چل کر آئیں گے۔ آپ مقروض ہیں، جو میرا بھائی قرض دار ہے، قرض لاکھوں میں ہے، کروڑوں میں ہے، جتنے بھی ہے،
लोग दरवाजे पर आते हैं, फोन पर गालियां देते हैं, आपको जलील और रुस्वा करते हैं। आज अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में बैठकर माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते के दिन अपनी आंखों को बंद करें, आंखों में आंसू लिए गिड़गिड़ा कर सिर्फ और सिर्फ 3 बार इस वजीफे को पढ़ लो। यकीन कामिल के साथ पढ़ने वाला शाम होने से पहले आपको समझ भी नहीं आएगी कि आपका कर्ज उतरना कैसे, आपका कर्ज उतरना किस तरह शुरू हुआ। क्योंकि मेरा रब जब देने पर आता है तो ना ही वो शक्लें देखता है, ना ही वो आमाल देखता है, वो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। आप लोगों ने बस मंगता भिखारी फकीर बनकर अल्लाह पाक की बारगाह में सरब सुजूद होके बस आपने मांगना है। जितना सच्चे दिल से, जितना सिद्के दिल से मांगेंगे अल्लाह पाक उतना ज्यादा अता करेगा। और बिलखुसूस ये वजीफा मेरी उन बहनों के लिए है जो बे औलाद हैं, जिनके हमल की हिफाजत हो नहीं पाती, हमल ठहर ही नहीं पाता। इस अमल को पढ़ें और दुआ करें, इंशाअल्लाह हमल की हिफाजत होगी। अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएगा कि यकीन करें आप लोगों की मौजें लग जाएंगी। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि बे औलादों को औलाद मिल जाती है। बहुत सारी ऐसी मेरी माएँ बहनें हैं जो कि कमेंट सेक्शन में दुआ के लिए कहते हैं, बे औलादी के इलाज के लिए कहते हैं। उनसे मेरी गुजारिश है इस वजीफे को पढ़ें और सच्चे दिल से अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करें। इंशाअल्लाहुल अजीज जरूर आप लोगों की नरीना औलाद होगी। और इस वजीफे को मियाँ भी करे, बीवी भी करे, दोनों करें। क्योंकि बास औकात जो मसला होता है वो मियाँ में भी होता है, शौहर में भी होता है। तो लिहाजा आप लोग भी इस अमल को करें, क्योंकि इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको शिफाए कुल्ली अता करेंगे। आप लोग दुआ में ये जरूर बोला करें कि अल्लाह हमारे तमाम रूहानी और बैरूनी मामलात को ठीक कर दे, हमारे रूहानी और बैरूनी दोनों मामलात में आसानी अता फरमा। ये दुआ जरूर किया करें। अल्लाह पाक समझने की तौफीक अता फरमाए। आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा पहले इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, आज माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते का दिन है और बहुत ही बाबरकत, बहुत ही कमाल का ऐसा दिन है कि आप लोग इस दिन की बरकत से इंशाअल्लाह माला माल हो जाएंगे। आज के दिन को दौलत वाला हफ्ता भी कहा जाता है। आज आप लोगों ने इस खास अमल, इस खास वजीफे को बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। दोस्तों, आज का दिन साल में सिर्फ एक बार आएगा, तो लिहाजा इस दिन के आपने पूरे फायदे उठाने हैं। जो बंदा लापरवाही करेगा यकीन करे परेशान हो जाएगा। आज आप लोगों ने लाजमी माह रबीउल अव्वल की 23 तारीख हफ्ते के दिन लाजमी इस अमल, इस वजीफे को पढ़ना है। अपने खास मकसद की नियत करें, बेशक मकसद कितना ही बड़ा क्यों ना हो। इंशाअल्लाह पूरे साल का रिस्क और दौलत की तमाम नेमतें अल्लाह पाक आप पर तमाम कर देगा। आप लोग घर चाहते हैं, गाड़ी चाहते हैं, जो मांगना चाहते हैं फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और पहले नंबर पे आपने जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के 2 नामों को पढ़ना है। एक अल्लाह करीम का जाती नाम है और एक अल्लाह का सिफाती नाम है। आपने दोनों को मिलाकर पढ़ना है। आपने या करीमु या अल्लाह को पढ़ना है। या करीमु का मतलब है एक करम करने वाली जात, और अल्लाह जब करम फरमाता है तो हालात बदल जाते हैं, नसीब खुल जाता है, तकदीर बदल जाती है। अगर आज हकीकी करम चाहते हो, अगर आज नजरे करम से माला माल होना चाहते हो, तो आज आप लोगों ने इस कबूलियत की घड़ी में या करीमु या अल्लाह को
صرف 11 بار پڑھنا ہے، انشاءاللہ نظر کرم ہو جائے گی۔ حضور فرماتے ہیں کہ جس پر نظر کرم ہو جاتی ہے حالات بدل جاتے ہیں، راتوں رات تقدیر بدل جاتی ہے۔ جس پر ایک کرم کی نظر ہو جائے اس کے گھر کے کونے کونے سے غربت کا خاتمہ ہو جاتا ہے، پرانی سے پرانی تنگ دستیاں بند کاروبار چل پڑتے ہیں، ناممکن حاجات ممکن ہو جاتی ہیں جس پر کرم ہو جاتا ہے۔ اور آج آپ لوگوں نے اس بابرکت دن میں لازمی اس وظیفے اس عمل کو کرنا ہے۔ یا کریم یا اللہ کو 11 بار پڑھیں، آنکھوں کو بند کر کے پڑھیں، توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ کے حبیب سے محبت کرتے ہوئے سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس بابرکت نام کے صدقے اللہ پاک سے مانگیں، اور یا کریم یا اللہ کو پڑھتے دوران دائیں بائیں نظریں گھمائیں۔ دائیں بائیں نظریں گھمانے کا مقصد یہ کہ سیدھے کندھے پر گردن کری یا کریم، پھر الٹے کندھے پر گردن کری یا اللہ، اس طریقے سے جو ذکر کی کیفیت ہوتی ہے یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا کریم یا اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار یا کریم یا اللہ کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو اللہ رب العزت کی یہ لاڈلی سورت جس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، یہ قرآنی سورت ہے، یہ قرآنی سورت جسے 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ یہ قرآنی سورت جسے پڑھنے سے بندہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے، اللہ کا دوست ہو جاتا ہے، اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ سے ضد کر کے اپنی ہر حاجت کو پورا کروا لیتا ہے۔ آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے۔ یہ سورت بہت ہی خاص سورت ہے، اور کس طریقے سے پڑھنا ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ 2 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص شریف کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 3 بار۔ 3 بار پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ بس 3 بار پڑھنی ہے، اور جب 3 بار آپ لوگ سورۃ الاخلاص کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا عمل کرنا ہے؟ یہ بھی آج کا بہت ہی خاص عمل ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے والے کو اللہ پاک سکون عطا فرماتا ہے، کیونکہ جو بندہ رب کا شکر ادا کرتا ہے، جو الحمدللہ یا ربی پڑھتا ہے، یعنی یہ رب کا شکر ہے۔ جب آپ لوگ اللہ کی نعمتوں کا شکر کریں گے تو اللہ پاک آپ کی اوپر نعمتوں کو اور بڑھا دے گا، اور جو لوگ ناشکری کرتے ہیں اللہ پاک ان پر جو ہے نعمتوں کو وہ تنگ کر دیتا ہے، نعمتیں ان پر کم کر دیتا ہے۔ تو لہٰذا ہم لوگوں کو لازمی اللہ پاک کی بارگاہ میں ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے اللہ پاک اتنا زیادہ آپ کو نوازے گا۔ بے شک آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو، آنکھیں تو ہے نا، آنکھوں کا شکر ادا کریں۔ کچھ نہیں ہے، ہاتھ تو ہے نا، ہاتھوں کا شکر ادا کریں۔ اسی طریقے سے جو چیزیں آپ کے پاس ہیں اس کا شکر ادا کریں۔ جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے اللہ پاک اتنا زیادہ آپ کے رزق کو بڑھائے گا۔ آپ لوگ ایک ہفتے صرف ایک ہفتے اس عمل کو کر کے دیکھیں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کتنا پائیدار اور کتنا باکمال اور کتنا یہ دل کے قریب والا وظیفہ ہے۔ یقین کریں اس عمل، اس وظیفے کو جس نے پڑھا، جو ایک بار پڑھ لیتا ہے، اس کو یقین کرے پھر دوبارہ اس کو پڑھنے کا دل کرتا ہے، کیونکہ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ جب بندہ اس وظیفے کو ایک بار پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی اوپر نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے، اتنا زیادہ نعمتوں کو بڑھاتا ہے کہ وہ خود بھی سمجھ نہیں پاتا کہ یہ کرم اور یہ رحم کہاں سے ہو رہا ہے۔ آپ لوگوں نے الحمدللہ یا ربی کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے آخر میں چوتھے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا؟ یہ بہت خاص عمل ہے۔ اللہ والوں، یہ جو آیت کریمہ ہے نا، یہ قرآن پاک کی واقعی میں بہت زیادہ مجرب، اور اس کو واقعی میں آیت کریمہ ہی کہا جائے گا،
کیونکہ یہ کرم والی آیت ہے، اور جب رب کا کرم ہو جاتا ہے تو پھر اللہ والوں پھر مانگنا نہیں پڑتا، پھر بن مانگے ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ جس چیز کا تصور کرتے ہیں اللہ پاک آپ کی قسمت میں وہ چیز لکھ دیتا ہے۔ آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ ایک بار ہو گیا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے آیت کریمہ کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس قرآنی آیت کو صرف اور صرف 100 مرتبہ یعنی 100 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لیں اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ آپ کا عمل آپ کا وظیفہ ہو گیا۔ اس کے بعد پھر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا شروع کریں، جتنا مانگنا چاہتے ہیں مانگیں، چھوٹا موٹا صدقہ ضرور کریے گا، بے شک جو آپ کی حیثیت ہو۔ آپ لوگ اگر ایک مٹھی چاول یا جو بھی صدقہ کر دیتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی نیتوں کو دیکھتا ہے، آپ کے قلب کو دیکھتا ہے۔ آپ اپنی شان کے اپنی حیثیت کے مطابق کریں، رب اپنی شان کے مطابق آپ کو عطا کرے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی اور اللہ پاک اپنے رحم و کرم سے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔